नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि शब बरात की रात हम क्या करें। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ताला ने 4 रातों में बलाइयों के दरवाजे खोल दिए हैं। यानी 4 रातें हैं जिसमें अल्लाह ताला बलाइयों के दरवाजे खोल देते हैं। उनमें से पहली रात ईद उल अज़हा की रात है, दूसरी ईद उल फितर की, तीसरी अरफा की रात यानी 9 ज़ुल्हिज्जा की रात, और चौथी रात जो है वो शबानुल मुअज़्ज़म की रात है यानी 15वीं शबान शबानुल मुअज़्ज़म की रात 15वीं शबान जो है ये वो रात है जिसमें मरने वालों के नाम लिखे जाते हैं, जिसने पैदा होना है और जिसने हज करने हैं, उम्रे करने हैं, किसकी शादी होनी है, किसको रिस्क मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, किसका काम कर दिया जाएगा। यानी ये वो रात है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला एक पूरे साल की लिस्ट फरिश्तों को हवाले कर देते हैं कि किसने मरना है, किसने जीना है, किसको क्या देना है, किसको नहीं देना, किसको महरूम करना है, किसको अता करना है। तो ये पूरे साल की लिस्ट चूंकि फरिश्तों के हवाले कर दी जाती है, तो ये मांगने वाली रात है, ये अल्लाह से दुआएं करने वाली यह रात है कि अल्लाह तबारक व तआला कि अगर हमारी किस्मत में बदनसीबी है तो अल्लाह तो हमारे अच्छे नसीब लिख दे, अगर अल्लाह पाक हमारी ज़िंदगी में महरूमियाँ हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उनको दूर फरमा दे, अगर हमारी ज़िंदगी में कोई मुसीबतें हैं, परेशानियाँ आने वाली हैं, अल्लाह ताला उनको दूर फरमा के हमारी ज़िंदगी में राहतें लिख दे, खुशियाँ लिख दे, सुकून लिख दे। और अल्लाह से हिदायत मांगनी है, अल्लाह से मगफरत मांगनी है, अल्लाह से रिस्क भी मांगना है कि अल्लाह तबारक व तआला जब तक हम इस दुनिया में हैं हमें सारी नेमतें अता फरमा, खा वो रिस्क है, हिदायत है, सेहत है, इज्जत है, हर चीज़ यानी अल्लाह ताला देने वाले हैं, अल्लाह ही से मांगना है। तो इन चीज़ों का एहतमाम करना है इस रात में। और क्या करना है कि सबसे पहले आप ऐसा करें, नवाफिल पढ़ें। मगरिब के वक़्त ही ये नवाफिल जो हैं आपने पढ़ने हैं और ज़रूर इसको पढ़ें। ये 6 नवाफिल हैं, इसका एहतमाम करना है और इनको 2-2 करके पढ़ना है। अच्छा, 2 नफल आपने पढ़ने हैं कि अल्लाह ताला उम्र में बरकत के लिए, यानी नियत ये करनी है कि मैं उम्र में बरकत के लिए पढ़ रही हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी, मेरे बच्चों की, मेरे शोहर की, या जिन जिन से आपके वालिदैन जिंदा हैं उनके लिए, अपने बहन भाइयों के लिए। यानी नफल आपने 2 ही पढ़ने हैं, लेकिन आप सब की नियत कर सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मैं इन सब के लिए, अल्लाह पाक उम्र में बरकत के लिए ये 2 नफल जो है वो अदा कर रही हूँ। तो वैसे ही इसको पढ़ना है, इसका कोई पढ़ने का खास तरीका नहीं है। जैसे सूरत फातिहा तो वो जरूरी होती है, उसके बाद आप कोई छोटी सी सूरत जो है वो आप पढ़ सकते हैं। 2 नफल पढ़ने के बाद आपने ऐसे करना है कि इसके बाद आपने 21 मरतबा सूरत इखलास पढ़ लें या फिर 1 मरतबा सूरत यासीन को पढ़ लें। ठीक है, इसके बाद ये 2 नफल आपके हो गए। इसके बाद 2 नफल आपने पढ़ने हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे, मेरे घर वालों को, मेरी फैमिली को, मेरे शोहर को, मेरे बच्चों को अल्लाह ताला हर किस्म की आफात से, बिलियात से, हर बलाओं से या रब करीम तो हमें बचा के रखना। उसके लिए 2 नफल पढ़ने हैं। उसके बाद फिर आपने वही 21 मरतबा सूरत इखलास या फिर 1 मरतबा सूरत यासीन पढ़ लेनी है। इसके बाद जो आगे 2 नफल पढ़ने हैं वो आपने ये नियत करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला जिंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करना, यानी सिर्फ अपना मोहताज रखना, किसी का मोहताज न करना। वो मोहताजी खा माली सूरत में हो या जिस्मानी सूरत में हो, तो हर वक्त यही अल्लाह से दुआ करनी कि अल्लाह तबारक व तआला अपने सिवा किसी का मोहताज ना करना। ये अल्लाह से बहुत बड़ी दुआ है। तो क्या है, ये आपने 2 नफल पढ़ने हैं इसी तरह ये नियत करके, और उसके बाद फिर आपने सूरत इखलास पढ़ लेनी है 21 मरतबा, या आपने सूरत यासीन जो है वो पढ़नी है। देखें, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप इसके अलावा फिर इशा की नमाज पढ़ें। इशा की नमाज के बाद आप जो हैं क्या करें, उसके बाद नमाज तस्बीह पढ़ सकते हैं, जिक्र करें, कुरान मजीद की तिलावत करें, अल्लाह से दुआएं करें। ये मांगने वाली रात है, अल्लाह को राज़ी करने वाली रात है कि देखिए इस दिन हमारी जो किस्मत है वो जो है फरिश्तों के सुपुर्द कर दिया जाता है, हमारा पूरे साल की लिस्ट। तो जब हम अल्लाह से मांग रहे होंगे, अल्लाह से दुआएं कर रहे होंगे, अल्लाह की तारीफें कर
رہے ہوں گے کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ کی تعریفیں بیان کر رہے ہوں گے، جب ہم کہہ رہے ہوں گے لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ تجھ سے بڑی طاقت اور قوت کوئی بھی نہیں ہے، یعنی جب اس طرح اللہ کو ہم پکاریں گے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہ کو پکاریں گے، اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے، تو ہماری جو تقدیر، جو اس کے فیصلے ہونے والے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ خیر و برکتوں والے لکھ دیں گے۔ تو آپ نے اس رات کا ضرور اہتمام کرنا ہے، ضرور جاگنا ہے۔ جو آپ سے، اب میں یہ نہیں کہتی جیسے ہم نے بکس وغیرہ میں پڑھا ہوگا، آپ نے بھی پڑھا ہوگا کہ 100 نفل پڑھیں، 50 نفل پڑھیں، تو پیاری بہنوں ایسا نہیں ہے، اتنی عبادت کریں جو آپ خوشی سے کر سکیں، دل سے کر سکیں۔ اب یہ نہیں کہ آپ 100 نفل جو ہے اس کی نیت کر لیں پھر آپ تھک جائیں۔ دیکھیں ہمارا دین آسان دین ہے، اس میں وہ عبادت کریں جو آپ دل کی خوشی سے کر سکتی ہیں، یعنی آپ کے جتنے آپ کے نفل پڑھنے کو دل کر رہا ہے اتنے نفل پڑھ لیں، پھر اس کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کر لیں، ذکر کر لیں، تسبیحات پڑھ لیں، کچھ بھی آپ دعائیں اللہ سے کثرت سے کریں، اللہ سے بخشش جو ہے وہ مغفرت ضرور مانگیں، کیونکہ یہ وہ رات ہے کہ جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باری میرے گھر تھی اور شعبان کی 15ویں رات تھی، تو میں نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بستر پر نہیں ہیں، تو میں نے دل میں خیال کیا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور زوجہ کے پاس چلے گئے ہیں۔ میں اٹھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے، تو میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت البقیع میں ہیں اور دعا کر رہے ہیں۔ تو مجھے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، کیا تو نے گمان کیا کہ اللہ اور اللہ کا رسول تیرے ساتھ حق تلفی کریں گے، تیرے ساتھ بے انصافی کریں گے؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر اللہ تعالیٰ جہنم سے لوگوں کو آزاد فرماتے ہیں۔ تو آپ سے دعائیں کر رہے تھے، مغفرت فرما رہے تھے، جتنے وفات پا چکے ان کے لیے دعائیں کر رہے تھے، ان کی مغفرت کی دعائیں کر رہے تھے۔ اپنے لیے بھی دعائیں کرنی چاہیے، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور وہ فرماتے ہیں کہ اس رات کی عبادت کرو اور دن کا روزہ رکھو، کیونکہ ایک اور حدیث میں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رات کا آخری حصہ ہوتا ہے، یعنی تہجد کا وقت ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہوتی ہے وہ جوش مار رہی ہوتی ہے، اللہ کے فرشتے ندا کر رہے ہوتے ہیں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا، ہے کوئی رزق مانگنے والا، ہے کوئی ہدایت مانگنے والا، ہے کوئی اولاد مانگنے والا، ہے کوئی مصیبتوں پریشانیوں سے نجات مانگنے والا، یعنی اس طرح ندا ہو رہی ہوتی ہے۔ اور یہ نہیں کہ صرف اس رات میں، یہ ہر رات میں، یعنی رات کے آخری حصے میں تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں اور فرشتے ندا کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی یہ شب برات آتی ہے تو شب برات کو مغرب کے وقت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں، اور اسی وقت یہ ندا شروع ہو جاتی ہے۔ کیا سب سے پہلے کیا ندا ہوتی ہے کوئی مغفرت مانگنے والا؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ انسان کو پکار رہے ہیں کہ آ جاؤ، میں تمہیں معاف کرنا چاہتا ہوں، میں تمہاری بخشش کرنا چاہتا ہوں، تم میرے پاس آ جاؤ۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اس اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اللہ نے یہ ہمیں راتیں عطا فرمائی ہیں، جیسے پیچھے گزری معراج النبی جو تھی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ ہمیں رات عطا فرمائی جس میں آپ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کرائی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اعلیٰ مقام عطا فرمایا۔ تو اس طرح اللہ نے وہ رات عطا فرمائی۔ اب انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ شعبان کی رات آنے والی ہے، اس میں ضرور اہتمام کریں، ضرور اہتمام کریں، ضرور جاگیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، مغفرت مانگیں، بخشش مانگیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہماری قسمت کے فیصلے ہونے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بلائیں والے کر دے، خیروں والے کر دے، صحتوں والے کر دے، عزتوں والے کر دے۔ تو ضرور آپ نے اہتمام کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ معافی کو پسند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو پکارتے ہیں، ہے کوئی معافی مانگنے والا؟ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا اگر تم شکر میرا ادا کرو، اگر مجھ پر ایمان لاؤ
تو میں تمہیں عذاب دے کر کیا کروں گا؟ اللہ تعالیٰ تو چاہتے ہیں میرا بندہ جو ہے میری طرف رجوع کرے، میری طرف آئے اور میں اس کو معاف کروں۔ تو آپ نے ضرور اس کا اہتمام کرنا ہے، دل کی خوشی سے جاگنا ہے، دعائیں کرنی ہے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے تو پھر انشاءاللہ اس کو عبادت کریں اور صبح کا روزہ رکھیں، اور اس کے بعد 15 شعبان کے بعد روزے رکھنے سے منع فرما دیا گیا۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے میں، آپ اور ہم سب مل کر دعائیں کریں گے، عبادت کریں گے، اللہ سے بہت ساری دعائیں کریں گے، پوری امت کے لیے ہم دعائیں کریں گے، پوری انسانیت کے لیے دعائیں کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دے، سب کو ہدایت عطا فرما دے انشاءاللہ۔